बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दिल से दीन की बातें आपके इस चैनल पर आज हम सुनेंगे सैयद मुकीमुर रहमान से एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा, जिसे सुनकर आपका दिल दहल उठेगा। ये वाक़या है एक बेवा औरत और उसके 3 बच्चों का वाक़या। तो चलिए वक्त को बिना गंवाए हम शुरू करते हैं बयान। चलिए आप भी सुने और हम भी सुनते हैं इंशाअल्लाह। अरे ये लड़की थी, मगर अब से तकरीबन 270 या 72 साल पुरानी बात बताऊं। अल्लाह अल्लाह सुनने की बात, एक नौजवान, वो सुना होगा तुमने, ऐसा नौजवान जो भी काम करे, जिसके लिए दुआ कर दे, उसका बेड़ा पार। यहां तक कि अगर लोग उसके हाथ में आग रख रहे हैं तो उसका हाथ नहीं जलता, और अगर उसके दामन में आग रख रहे तब भी नहीं जलता। वो अगर जिस कपड़े से चेहरा पोंछ ले, लोग तंदूर में डाल दे, आग उसको पकड़ती नहीं। अगर वो लड़का आग पर चलने लगे तो उसके पांव नहीं जलते। एक दिन उसके दोस्त ने पूछा, जरा बता तूने कौन सा ऐसा काम किया, कौन सा ऐसा अमल किया। कस्ता के गयूर मुसलमानों सुनो, नौजवानों तौबा करके उठना। अल्लाह अल्लाह वो कहने लगा, सुन मेरे भाई, जरा मेरी पुरानी जिंदगी सुन। एक लड़की ने मेरी जिंदगी बदल दी है, एक लड़की की वजह से मेरी जिंदगी तब्दील हो गई है। कहा वो कैसे? वो लड़का बोला, मैं पूरी बस्ती में सबसे ज्यादा मालदार था, पूरी बस्ती में सबसे ज्यादा पैसे वाला था, पूरी बस्ती में सबसे ज्यादा बात वाला था। मेरे दोस्त थे, 40-50 गुंडे अपने पास रखता था, उन्हें तले हुए मुर्गे खिलाता था, उन्हें शराबे पिलाता था, और मैं गरीबों की जमीन छीन लिया करता था, बहन बेटियों की इज्जत लूटा करता था। शराब के दौर चलते थे, मेरी बैठक में रोजाना शराबें पी जाती थी। लोग हमसे डरा करते थे, हम जिसको चाहते थे मरवा दिया करते थे। सैकड़ों लड़कियों की इज्जतें नीलाम कर ली। जोर की रस्ता, जबर की रस्ता सर पे होती है। अल्लाह अल्लाह वो कहने लगा, लोग हमसे बच बचे डरे डरे रहते थे, मगर हमारा सिक्का चलता था। लोग हमसे बहुत डरते थे, कोई गुनाह हमने ऐसा छोड़ा नहीं जो हमने किया नहीं था, सारे गुनाह हमने किए। लोगों के गले हमने कटवाए, खेतियां हमने कटवाई, खेतियां हमने छीन ली, लड़कियों के कपड़े उतार के चौराहों पे इज्जत नीलाम कर दी। अल्लाह अल्लाह फिर क्या हुआ? वो लड़का कहने लगा, एक दिन ऐसा हुआ, मैं नहा धो करके सुबह सुबह जब घर से बाहर निकला तो मैंने देखा एक लड़की आ रही है, जो खूबसूरत लड़की है, मगर उसकी चादर पे पेमद लगे हुए हैं, जिस्म छुपा हुआ है। अल्लाह अल्लाह वो बोला, मैंने उस लड़की को घेर लिया, उसको सामने से रोक लिया। वो लड़की मुझे देख के कांप गई, वो देख के मुझे डर गई और कहने लगी, भाई मुझे छोड़ दे। ये नौजवान बोला, मैंने उस लड़की से कहा, बोल तू कहां से आई है, तू कहां रहती है, कहां जा रही है, तू क्या करती है, अपना पूरा बायोडाटा बता दे। अल्लाह अल्लाह जब इतना कहा तो वो लड़की कपकपाने लगी। उसने पहचान लिया, ये वही गुंडा है जिसने सैकड़ों की इज्जत नीलाम कर ली है, ना जाने कितनों का गला घोट के मार दिया। वो लड़की कांप गई और
बोला नहीं जाता है। ये कहने लगा अरे डरे मत, बता क्या करती है। लड़की डरते डरते कहने लगी ओ भाई जरा सुन ले, न मेरी बहन है, न मेरा कोई भाई है, न मेरे चचा, न मेरा ताऊ, न मेरी माँ, न मेरा बाप, मेरा कोई रिश्तेदार नहीं है। लड़की बोली मैं अकेली हूँ, हाँ हाँ मेरी शादी हो गई है, मेरे छोटे छोटे 3 बच्चे हैं। वो लड़की कहने लगी छोटे छोटे 3 बच्चे हैं, मेरी शादी हो गई है, मगर मेरे शौहर का इंतकाल हो गया, मेरा टूटा हुआ छप्पर पड़ा है, तेरी ही बस्ती में उधर रहती हूँ। जब इतना कहा तो वो कहने लगा, उस लड़के की नीयत खराब हो गई और कहने लगा सुन, तुझे जितनी दौलत चाहिए ले ले, जितने रुपये चाहिए ले ले, जो तुझे चाहिए ले ले, मगर मेरा कहना मान ले। उसने क्या कहा होगा आप समझ गए होगे, मेरी बात समझ गए होगे। वो जुमले में बोलना नहीं चाह रहा हूं, उसने गंदी हरकत के लिए कहा था, उसने गलत काम के लिए कहा था, उसने फेले शनी के लिए कहा था। कहा मेरा कहना मान ले, जितनी दौलत तुझे चाहिए मैं दे दूंगा, तेरे हाथों में जो छाले पड़े हुए हैं ये छाले ठीक हो जाएंगे, तेरा मकान मैं बनवा दूंगा, तेरे बच्चों को मैं पाल लूंगा, हफ्ते में 1 मर्तबा मेरा कहना मान लिया करना। अब समझ गए होगे उसने क्या कहा था, गलत हरकत के लिए कहा। लड़की कांप जाती है और लड़की हाथ रख के कहती है मौला आज मेरी हिफाजत कर ले, ऐ अल्लाह मेरी हिफाजत कर ले। लेकिन लड़की में हिम्मत आ जाती है और आने के बाद कहती है सुन, क्या तुझे पता नहीं है नबी ने फरमाया अगर कोई लड़की या लड़का आपस में 1 मर्तबा हाथ में हाथ दे दे, उनकी नीयत अगर खराब हो तो अल्लाह ताला कब्र में 99 अजदहे पैदा कर देता है, सांप पैदा कर देता है, बिच्छुओं का बिस्तर हो जाता है। जमीन कहती है मौला मुझे इजाजत दे दे मैं इसको जिंदा निगल लूं, आसमान कहता मौला मुझे इजाजत दे दे मैं इसको कुचल के रख दूं। वो लड़की ये बोली, मगर वो बोला अरे ये बातें छोड़, बोल मेरा कहना मानती है नहीं मानती है, तुझे इतनी दौलत दूंगा। वो लड़की जलाल में आकर के कहने लगी सुन, तेरी दौलत तुझे मुबारक हो और आमना का लाल मुझे मुबारक हो, मैं अपनी जान दे सकती हूँ मगर नबी की शरीयत का खून नहीं कर सकती हूँ। मैं अपने जिस्म के खून का एक कतरा दे सकती हूँ मगर नबी को नाराज नहीं कर सकती हूँ। ओ नौजवानों, दूसरे की बहन बेटियों को तकने वालों और दूसरे की बहन बेटियों पे इशारा करने वालों, दूसरे की बहन बेटियों से मोबाइलों पे बात करने वालों, रात के 12-12 बजे तक चैटिंग करने वालों, मोबाइल पे SMS लिखने वालों, आज जरा मेरी तकरीर सुन के जाना और आज से तौबा करके जाना। तौबा, अरे कब्र में सांप और बिच्छुओं का बिस्तर हो जाएगा। अरे सांप और बिच्छू के बारे में सुनो, हमारा जो बिच्छू ये दुनिया में जो रहता है अगर काट ले तो 3 दिन तक इसका जहर चढ़ता फिर उतरने लगता है, मगर कब्र का जो बिच्छू होगा अल्लाह अल्लाह अगर वो 1 मर्तबा काट ले डंक मार दे तो उसका 1 दिन नहीं, 1 महीना नहीं, 1 साल नहीं, 2 साल नहीं, नबी फरमाते 70,000 साल तक दिन ब दिन उसका जहर चढ़ता हुआ चला जाएगा। प्यारे किसी की बहन बेटी को मत तकना, आज हमें बर्बाद कर दिया गया है। ये मोबाइल हमें दे करके आज हमें आधा मार दिया गया है। ये मोबाइल हमें दे करके, ओ बेटा बैठ जा, ये मोबाइल हमें दे करके अल्लाह समझ। वो लड़की बोली तुझे तेरी दौलत मुबारक हो, मुझे आमना का लाल मुबारक हो। लड़की रोती हुई अपने आप को छुपा करके चली गई। लड़का पीछे पीछे रहा, लड़की ने अपना चेहरा तो चेहरा
ذرا پلو تک نہیں دکھایا. ایک دن گزر گیا, ایک سال گزر گیا. اب کچھ دنوں کے بعد اللہ اللہ اس بستی میں سوکھا پڑ گیا. امتحان اب دیکھو پیارے, اس بستی میں قحط سالی پڑ جاتی ہے. جیسے ہی سوکھا پڑا, ابھی ایک ہفتہ دو ہفتے پہلے جو پانی آیا تھا, لوگوں کے کھیت اگر کٹے ہوئے ہیں تو دھان اترانے لگے, گنے خراب ہو گئے. بولو کھیتیاں خراب ہوئی ہیں یا نہیں ہوئی ہے؟ ایسے ہی وہاں سوکھا پڑ گیا, قحط سالی ہو جاتی ہے. اب اناج ختم ہو گیا, لوگوں کے گھر میں چولہا نہیں جل رہا ہے, یا میڈیم لوگوں کے یہاں کھانا ختم ہو گیا. اس غریب لڑکی کا کیا ہوگا جو روزانہ مزدوری کرنے جاتی ہے, دوسری عورتوں کے یہاں پہ برتن مانج مانج کے اپنے بچوں کا گزر بسر کرتی ہے, اپنے بچوں کا گزارا کرتی ہے. اللہ اللہ ذرا سنو, اب اس لڑکی کے گھر میں کھانے کو نہیں ہے. ایک دن ہو گیا اس کے گھر میں چولہا نہیں جلا, 2 دن ہو گئے اس غریب لڑکی کے گھر میں چولہا نہیں جلا. بچے کہہ رہے ماں آج ہمیں 2 دن ہو گئے, ماں آج ہمیں کچھ کھلا دو ماں. ارے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, اپنی ماں کا دامن پکڑے ہوئے ہیں ماں, اپنی ماں کے پاؤں پکڑے ہیں ماں, بہت بھوک لگ رہی ہے ماں. بچے ادھر تڑپ رہے ہیں اور ماں تڑپ رہی ہے, نہ جن کا شوہر ہے نہ جس کا باپ ہے. ارے یہ اسلام کی شہزادی کی ذرا سنو. اللہ اللہ بچے تڑپ رہے, کہہ رہے ماں ہمیں کھلا دو. ماں کہہ رہی ہے میرے لال اگر میرے پاس ہوتا تو میں کھلا دیتی. ماں چلی گئی بستی میں, اپنا آنچل پھیلا کے مانگ رہی ہو میری بہنوں, میرے بچوں کی جان بچا لو میری بہنوں, میرے بچے تڑپ رہے میری بہنوں. ارے ماں یہ ہوتی ہے جو اپنی اولاد کی خاطر بھیک مانگتی ہے. نوجوانوں آج تم اپنی ماں کو آنکھیں دکھاتے ہو, آج تم اپنے باپ کو آنکھیں دکھاتے ہو, آج تم 4 پیسے کمانے لگے تو اپنے ماں باپ کو بے وقوف سمجھتے ہو. اگر مکان بن رہا ہے تو تمہارا باپ اس میں بول نہیں سکتا, تمہاری ماں اگر تمہارا مکان بن رہا ہے تو ماں دخل نہیں دے سکتی. اس لیے تم دلی بمبئی بنگلور گوا جا کر کے کما کے 4 پیسے لا رہے ہو, اب ماں باپ پہ حکومت جتا رہے ہو, ماں کا کہنا نہیں مانتا. سنو یہ اسلام کی شہزادی اپنے 3 بچوں کے لیے بھیک مانگ رہی ہے, کہہ رہی ہے میرے بچوں کو بچا لو. مگر وہ بولی بہن اگر ہمارے گھر میں کچھ ہوتا تو ہم بھی تمہیں کھانے کو دے دیتے, ہمارے گھر میں بھی کچھ نہیں ہے. بچے انتظار کر رہے تھے ماں ہماری آ رہی ہوگی, ماں کچھ لے کر کے آ رہی ہوگی. ارے ایک دن کا روزہ رکھو تو چکر آنے لگتا ہے, ادھر 2 دن ہو گئے بچوں نے کچھ نہیں کھایا. بچے سسک رہے تڑپ رہے, دروازے کو دیکھ رہے ماں آ رہی ہوگی, ماں ہماری آ رہی ہوگی. ماں کی آنکھوں میں آنسو ہیں, مگر دروازے پہ آ کر کے ماں نے اپنے قدم روکے اور اللہ سے کہا مولا مولا میرے بچوں کو صبر دے دینا. گھر میں گھسی تو 3 بچوں نے دیکھا ماں جھولی میں کیا ہے, اور ماں یوں ہاتھ کرے ہوئے دل ہی دل میں کہہ رہی ہے مولا میرے بچوں کو صبر دے دینا. بچے سمجھ رہے ماں کی مٹھی میں کچھ ہے, جب کھولا بچوں نے آگے بڑھ کے تو خالی مٹھی نکلی. کہا ماں کیا اب ہمیں کھانا نہیں ملے گا, ماں کیا اب ہم بھوکے مر جائیں گے. جب اتنا کہا تو ماں کا دل نکل گیا. ماں نے کہا نہیں میرے شہزادوں ضرور اللہ کوئی انتظام کرے گا. ارے 3 دن ہو جاتا ہے, جیسے ہی 3 دن ہوتا ہے اب تو چھوٹا بیٹا بھی کملا گیا, بڑا بیٹا بھی کملا گیا. لبوں پر جان آ جاتی ہے سسکیاں, وہ ماں رو رہی ہے مولا جس کا نہ بھائی ہے نہ بہن ہے. ارے یہ اسلام کی شہزادی ہے. یہ ماں نے دیکھا چلو باہر کو نکلو. ماں 3 بچوں کو رکھ کے جب بستی میں آئی تو دیکھا اسی مالدار کے گھر پہ لائن لگی ہوئی تھی, جو مالدار خنڈا تھا, جو کہہ رہا تھا لڑکی سے میرا کہنا مان لے, غلط کام کے لیے کہہ رہا تھا, اسی کے گھر پہ لائن لگی تھی. لڑکی نے پوچھا کیا بات ہے, تو وہ کہہ
ایسی لائن لگی ہے، سب بولے اگر جس کے پاس زمین ہے تو وہ زمین رکھ کے اناج لے کے آ رہے ہیں، جس کے پاس سونا چاندی ہے وہ سونا چاندی رکھ کے اناج لے کے آ رہے ہیں۔ اس غریب لڑکی کے پاس زمین کا ایک ٹکڑا بھی نہیں تھا، اس غریب لڑکی کے پاس سونا تو سونا چاندی کا چھلا بھی نہیں تھا، اللہ اللہ، مگر اس نے وہی پیمد لگی چادر اوڑی اور لائن میں کھڑی ہو گئی، کہا جب میری باری آئے گی تو میں نبی کے بچوں کا واسطہ دوں گی، میں کربلا والوں کا واسطہ دوں گی، جب کربل میں 6 مہینے کے چھوٹے چھوٹے بچے شہید ہوئے میں ان کا واسطہ دوں گی، مگر بچوں کی خاطر یہ ماں کھڑی ہوئی ہے۔ پیارے سنو، آج کے بعد کسی کی بہن بیٹی کو مت تکنا، آج کے بعد کسی کی بہن بیٹی سے موبائل پہ باتیں مت کرنا۔ او نوجوانوں، ارے موبائل میں اپنی زندگی برباد مت کرنا، تم جا کر کے کام سیکھو، تم جا کر کے کام کرو، تم جا کر کے تجارت کرو، تم جا کر کے اچھے کام کرو اور پاک صاف رہا کرو، 5 وقت کی نماز پڑھا کرو، ماں باپ کی عزت کیا کرو، علماء اور ائمہ اماموں کی عزت کیا کرو، اور جب چلا کرو تو ایسے چلو، تم نعرے لگاؤ یا مت لگاؤ مگر پکے سچے نبی کے غلام بن کے چلو، تمہاری ادائیں نعرے لگائے، مطلب یہ ہے اگر تم چلو تو تمہارے چلنے کی ادا بولے نبی نبی، تمہارے کھانے کی ادا بولے نبی نبی، تمہارے پینے کی ادا بولے نبی نبی، تمہارے سونے کی ادا بولے نبی نبی، تمہارے اٹھنے بیٹھنے کی ادا بولے نبی نبی، تمہاری ہر دھڑکن بولے نبی نبی۔ ارے دنیا میں رہو تو ہر ادا بولے نبی نبی، اور جب دنیا سے چلے جاؤ تمہارا جنازہ جا رہا ہو تب بستی میں رحمت کے فرشتے کہہ رہے ہو یہ جا رہا ہے غلام نبی، یہ جا رہا ہے غلام نبی۔ اللہ اللہ، وہ اسلام کی شہزادی وہ لائن میں کھڑی ہوئی ہے اور کہہ رہی ہے دل بھی دل میں آقا کوئی سبب پیدا کر دے میرے بچے بچ جائیں۔ ارے ماں ہے، ماں تینوں بچوں کے لیے رو رہی ہے۔ نوجوانوں تمہیں کیا پتا ہے یہ اسلام کیسے ہم تک پہنچا ہے؟ ارے تمہیں کیا پتا آج اتنے دنوں کے بعد، اتنی نسلوں کے بعد ہم سید ہیں تو جو استاد ہے تمام علماء کے، جو تمام علماء ہیں جو تمہیں 5 وقت کی نماز پڑھاتے وہ ہمارے ہاتھ چوم رہے ہیں۔ کیوں چوم رہے ہیں؟ اس لیے کہ ان سے نبی کا رشتہ ہے، مگر وہ تو نبی کے سگے نواسے تھے۔ حسین پاک کربل کے میدان میں ارے سگے نواسے تھے، حسین پاک کی بیٹی بھی کربل میں موجود ہے، حسین پاک کی بہن بھی کربل میں موجود ہے۔ انہوں نے ان پر کتنا ظلم توڑا گیا ہے، کتنا ظلم ڈھایا گیا ہے، مگر دنیا والوں کو سبق دے دیا۔ دیکھو حسین اپنے بچوں کی قربانی دے سکتا ہے مگر دین کو نیچے آنے نہیں دے گا، دین کو لڑکھڑانے نہیں دے گا۔ اگر تم پکے سچے حسینی ہو آج کے بعد کسی کی بہن بیٹی کو نہیں تکو گے، آج کے بعد موبائلوں پہ غلط SMS نہیں لکھو گے، آج کے بعد کسی کی بہن بیٹی سے موبائل پہ باتیں نہیں کرو گے، آج کے بعد اس موبائل کو غلط استعمال نہیں کرو گے۔ اگر سننا ہے تو اس میں ان علماء کی تقریریں سنو، اگر سننا ہے تو قرآن کی رکوع اور صورتیں سنو، اگر سننا ہے تو نماز کا طریقہ سنو، اس سے تم پڑھ سکتے ہو، اس سے تم اچھی باتیں لے سکتے ہو۔ اسی موبائل کو اگر اچھا استعمال کرو گے تو یہ تمہارے لیے اچھا ثابت ہوگا، مگر افسوس یہ ہے 10 سال کا بچہ بھی ہے جو 10 روپے کمانے کے لائق نہیں ہے، وہ 10,000 کا موبائل چلاتا ہے۔ وہ نٹھلا نکما سب سے زیادہ موبائل چلاتا کیا ہے؟ کبھی سیلفی لے رہا ہے، کبھی فوٹو کھینچ رہا ہے، مر گیا اسی میں پوری زندگی برباد ہو گئی ہے۔ آج مجھے کہہ لینے پر مجبور ہوں حضرت میں، آج یہ چینل والے ہیں یہ دور دور تک بات چلی جاتی ہے مگر کیا کروں؟ سنو تمہاری ادائیں غیروں پہ چلی گئی ہیں۔ اگر ہماری گاڑی یا تم لوگ نکلتے ہوگے غیر مسلموں کے گاؤں سے اگر نکل جاؤ، ان کے بچے 4 بجے سے تمہیں روڈوں پہ کسرت کرتے ہوئے ملیں گے، ان کے بچے دوڑتے ہوئے ملیں گے، ان کے بچے بھاگتے ہوئے ملیں گے، ان کے بچے ورزشیں کر رہے ہیں اور وہ چنے کی چنا کھا رہے ہیں اور وہ تیاری کر رہے ہیں، ان کے نہ پیٹ میں درد ہے نہ پاؤں میں درد ہے۔ اور یہ ہمارا مسلمان کا بچہ رات کے 2-2 بجے تک تیری میری بہن بیٹیوں
लड़कियों से बातें करता है, रात के 2-2 बजे तक मोबाइलों पे पड़ा रहता है, रात के 2-2 बजे तक फिल्में देखता है, गाने सुनता है, रात के 2-2 बजे तक जागता है और सुबह 8 बजे तक मरे हुए चूहे की तरह पड़ा हुआ सोता रहता है। और इससे ज्यादा मैं तुम्हारे लिए कौन सा जुमला बोल सकता हूं? सुबह को 8 बजे सो के उठेगा आंखें मलता हुआ, कभी मां से लड़ता होगा, कभी बहन से लड़ता होगा, कभी बाप को आंखें दिखाता होगा। अरे यही तुम्हारा तरीका है, इसी वजह से तुम्हारे पांवों में दर्द है, तुम्हारे हाथों में दर्द है, तुम्हारा लीवर खराब है। अरे तुम काम नहीं करते हो, अगर काम करते हो तो उल्टे करते हो, वरना इस्लामी तरीका वो है 5 वक्त की अगर नमाज पढ़ोगे तो तुम्हारे लिए ऐसी वर्जिश है, कभी घुटनों में दर्द नहीं होगा, कभी कमर में दर्द नहीं होगा। ऐसी वर्जिश अगर सजदे में जाओगे तो ये खून का दौरान आता है, तुम्हारे क्रीम लगाने की जरूरत नहीं, तुम्हें पाउडर लगाने की जरूरत नहीं, तुम्हारे चेहरे पे रौनक होगी, तुम्हारे चेहरे पे नूर होगा। अल्लाह अल्लाह बात निकल गई है। सुनो, अब वो इस्लाम की शहजादी उसी में खड़ी है, उसी लाइन में खड़ी है, दिल दिल में कह रही है अल्लाह, कब कपा भी रही है, डर भी रही है, पता नहीं क्या होगा। ये वही गुंडे का घर है जो मेरे पीछे पड़ा हुआ था, वो रो रो करके कह रही है अल्लाह मेरे बच्चे पता नहीं मर गई या बच गए, ऐ अल्लाह कोई सबब पैदा कर देना। वो लड़की की आंखों में आंसू थे, लड़की की आंखों में आंसू थे, इतने में अल्लाह समझ, वो लड़की की आंखों में आंसू उस मालदार की नजर पड़ जाती है। किसी ने जाके बता दिया वो लड़की खड़ी है, उसकी नजर पड़ गई, उसने 2 गुंडों को भेज के लड़की को पकड़वा लिया। उसके कमरे में जब लड़की आई, वो गुंडा बोला बोल क्या बात है? वो लड़की दामन फैला के कहने लगी भाई भाई अल्लाह ने तुझे दौलत दी है, मेरे बच्चों को बचा ले, मेरे बच्चों को बचा ले, मेरे बच्चों को बचा ले, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं न उनका बाप है, मैं अकेली माँ हूं, मेरे हाथों में छाले पड़ गए, कोई चीज नहीं है खिलाने की, आज 3 दिन हो गए मेरे बच्चे सिसक रहे सिसक। अरे माँ ये तड़प रही है, मगर उसके सर पे शैतान था, उसे वही नशा चढ़ा हुआ था, देख करके जबान को बदतमीजी तरीके से होठों पे फेरने लगा और कहने लगा सुन तू मेरा कहना मान ले, देख कोई यहाँ कमरे में नहीं है, तू सिर्फ वायदा कर ले बाद में आ जाना, मैं तेरे बच्चों की जान बचा लूंगा, मैं तुझे दौलत दे दूंगा, मैं तुझे रुपये दे दूंगा, पैसे दे दूंगा। जब इतना कहा वो लड़की कांप गई और कहने लगी या अल्लाह मैं टूट चुकी हूँ, मौला मेरी मदद फरमा। लेकिन गुस्से में आकर के वो लड़की खड़ी हो गई और खड़ी होकर के कहने लगी कैसा नालायक इंसान है, अरे अल्लाह ने तुझे सब कुछ दिया फिर भी तेरी नीयत खराब है, मेरे बच्चों की जान जा रही है, तू कैसा मुसलमान है? अरे सुन अगर मेरे 1 नहीं 1000 बच्चे भी होते अल्लाह मुझे देता और वो सब एक एक करके मर जाते, और अगर मुझसे कोई कहता कि गलत कदम उठा ले तब भी मैं सारे बच्चों की गम को मौत को बर्दाश्त कर लेती, मगर मैं अपना कदम गलत नहीं उठाती, मैं शरीयत का खून नहीं करती, मैं नबी को नाराज नहीं करती। अरे लानत है तेरी दौलत पर, लानत है तेरी जवानी पर, लानत है तेरे रुपये पैसों पर। जब इतना कहा उसे जलाल आ गया लड़के को, और उठ करके जब खड़े होकर लड़की के गुस्से में धक्का मारा, बेचारी का न शौहर है न बाप है। अरे तुम्हें क्या पता, तुम तो बाप की छांव में पलते हो, अगर तुम इन उलमा के करीब आओ तो तुम्हें पता चलेगा इस्लाम में कैसी कैसी तकलीफें उठाई गई हैं, लोगों पे कैसी कैसी तकलीफें पड़ी। अल्लाह अल्लाह उस लड़की को जब धक्का मारा, लड़की चौखट में जाके लग जाती है और चौखट में लगी उस लड़की का सर फूट जाता है, सर से खून
نکلنے لگا، بے بے کر کے گردن میں آنے لگا۔ اس لڑکی نے بھی 3 دن سے کچھ نہ کھایا تھا۔ اللہ اللہ، یہ لڑکی کی آنکھوں کے نیچے اندھیرا آیا اور چکر آ گیا۔ جیسے ہی چکر آیا، لڑکی گرنے والی تھی، چوکھٹ پکڑ پکڑ کے نیچے بیٹھ گئی، بے ہوش ہونے والی تھی۔ اس ظالم نے 2-4 لاتے اور ماری، 2-4 لاتے اور ماری۔ ادھر تینوں بچے دم توڑ رہے ہیں اور ادھر ماں پہ کیا ظلم و ستم ہو رہا ہے۔ کہہ رہی ہے اللہ میری عزت کی حفاظت کرنا۔ اس گنڈے نے 2-3 لوگوں کو بلایا، کیونکہ اس کے پاس رہتے تھے، کہا جاؤ اس کو دھکے مار مار کے باہر کر دو۔ اس غریب لڑکی کو راستوں میں ڈھکیلا جا رہا ہے، ادھر گری کبھی جا کر کے ادھر گری، ادھر سے دھکا مارا تو ادھر جا کر کے گری۔ اس لڑکی کو دروازے میں پھینک دیا، وہ لڑکی چاروں ہاتھ پاؤں پھیلا کر کے دروازے میں پڑی ہے، خون نکل نکل کے رس رس کے جم جاتا ہے۔ وہ لڑکی پڑی ہے، اٹھا نہیں جاتا ہے۔ ارے کوئی پرسان حال نہیں۔ تینوں بچوں نے دیکھا دروازے میں ہماری ماں کھڑ پڑی ہے، ماں ہماری ماں کے حالات خراب ہیں، ہماری ماں کا خون نکل نکل کے جم گیا۔ تینوں بچے کہنے لگے ماں ماں ہمیں مرنے دو، ماں ہمیں معاف کر دو، ماں اے ماں ماں ہماری وجہ سے تمہارا کیا ہو گیا۔ اور نوجوانوں آج کے بعد اپنی ماں کو آنکھیں مت نکالنا، آج کے بعد اپنے باپ کی طرف کو آنکھیں مت نکالنا۔ تم اسلامی رشتے کے میرے بھائی بچے ہو، میں تم سے ہاتھ جوڑ کے کہہ کے جاتا ہوں پیارے، ماں بہت قیمتی چیز ہوتی ہے۔ ماں ارے ماں نے 9 مہینے پیٹ میں رکھا، یہ باپ بھی بڑی قیمتی چیز ہے۔ باپ اس کا لال خون کماتے کماتے کالا پڑ گیا، اس نے کبھی اچھے ڈھنگ کے کپڑے خود نہ پہنے، مگر تم چھوٹے سے تھے تمہیں کپڑے بنا کے دیتا تھا۔ اس نے کبھی اپنے شوق پورے نہ کیے، مگر تمہارا کوئی شوق اس نے چھوڑا نہیں ہے۔ آج تم جوان ہو کر کے ماں باپ کو آنکھیں دکھاتے ہو۔ پیارے آج کے بعد توبہ کر کے جانا، یہاں علماء کی موجودگی میں وہ اسلام کی شہزادی پڑی ہے۔ تینوں بچے کہہ رہے ماں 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 تمہیں کیا ہو گیا، ماں اٹھو، ماں ایک نظر ہمیں دیکھ لو، ماں آج کے بعد ہم تم سے کھانا نہیں مانگیں گے، ماں ہم تم سے پینے کو کچھ نہیں مانگیں گے، ماں۔ ارے جب تینوں بچوں کی فریاد ماں نے سنی، آوازیں سنی، ماں وہ چیز ہوتی ہے اٹھ کے بیٹھ گئی، اپنے غم بھول گئی، اپنی تکلیفیں بھول گئی۔ تینوں بچوں کو سینے سے لگا دے، کھچڑ کھچڑ کے دیوار سے ٹیک لگا لی ہے، 3 دن سے کچھ نہیں کھایا ہے۔ یہ ماں سینے سے لگائے پڑی ہے، کہہ رہی ہے میرے بچوں میرے بچوں میں بہت مجبور ہوں میرے لال، میں کچھ نہیں کھلا سکتی میرے لال۔ تینوں بچوں نے کسی نے پیار سے ماں کے گلے میں ہاتھ ڈالا، کسی نے ماں کے منہ کو چھوا، کسی نے بالوں میں ہاتھ ڈالا، اور تینوں بچے ایک زبان ہو کر کے کہنے لگے ماں آج کے بعد ہم تم سے کچھ نہیں مانگیں گے، ماں بس آخری ہماری ایک مانگ ہے وہ پوری کر دو، ماں آخری ہماری طلب ہے وہ پوری کر دو، ماں۔ ارے تینوں بچوں نے کیا مانگا ذرا یہ تو سننا، کہا ماں آج کے بعد ہم تم سے کچھ نہیں مانگیں گے، ماں کھانا نہیں مانگیں گے، ماں پانی نہیں مانگیں گے، ماں بس ایک چیز ہماری پوری کر دو، ماں۔ ماں بولی میرے لال مانگو مانگو میرے شہزادے مانگو۔ جب اتنا کہا تو وہ تینوں بچے کہتے ماں دیکھو رد مت کرنا، ماں واپس مت کرنا، ماں ہماری بات کو مسترد مت کرنا، ماں فیل مت کرنا، ماں بولی میرے لال مانگو۔
तीनों बच्चे एक जबान होकर के माँ से कहते हैं, माँ हमसे सांसें नहीं ली जाती, माँ अगर सांसें लेते हैं तो हमारे हल्कूम में कांटे जम जाते हैं, माँ सांसें नहीं ली जा रही है माँ, बहुत तकलीफ है माँ, माँ अब हमें खाना मत दो माँ, अपने हाथों से हमारा गला घोट दो माँ, हमें दुनिया से कर दो अलग माँ, अब हमें देखा नहीं जाता। अरे माँ से अगर औलाद कहे तो बोलो क्या बनेगा, माँ की चीख निकल गई, ऐ अल्लाह मैं इस दर पे आ गई, इन बच्चों का कैसे गला घोटूं। बोलने लगे नहीं बेटे नहीं मेरे लाल, ये माँ कभी ऐसा नहीं कर सकती। अरे जिसके छोटे छोटे बच्चे हो वो जरा सीने पे हाथ रख के देखे, कौन सी ऐसी माँ होगी जो अपने बेटों का गला घोट है। माँ ने कहा मेरे लाल अब बस आखिरी चीज बची है। तीनों बच्चों को रखा और माँ उस मालदार के घर को चली। उसने कहा चलो अब उसे इज्जत नीलाम कर दो, उसे शैतानियत पे उतरने दो, इज्जत नीलाम कर दो और बच्चों की जान बचा लो, बाद में मैं तौबा कर लूंगी। जब इतना कहा माँ तीनों बच्चों को रख करके उस मालदार के घर की तरफ को चली। तीनों बच्चे कह रहे नहीं माँ मत जाना माँ, तुम बहुत पवित्र हो माँ, तुम बहुत पाक हो माँ, तुम्हारी पाकी की कसम खाया करेंगे लोग, लेकिन माँ है इन तीनों बच्चों की खातिर। अरे माँ भीख मांग रही है माँ, अपनी इज्जत पे बारी आ गई तो माँ जा रही है माँ। अरे तुम्हें क्या पता माँ क्या होती, आज तुम अपनी माँ से छुपा के खाते हो, आज तुम अपनी माँ का कहना नहीं मानते। अल्लाह अल्लाह सुनो, वो इस्लाम की शहजादी जब चलती चली जा रही है, जैसे ही उस मालदार के दरवाजे पर पहुंचती है, दरवाजे की कुंडी पकड़ी, मगर दिल में ख्याल आया और लड़की तू इस्लाम को डुबोने जा रही है, अपने बच्चों की खातिर इज्जत पे दाग लगाने जा रही है। अरे नबी के बच्चों को देख, करबला के मैदान में उन्होंने अपने बच्चे नहीं बचाए, इस्लाम को बचाया था। उन्होंने बच्चों की मदद नहीं की, इस्लाम की मदद की थी। छोटे छोटे बच्चे शहीद हुए हैं मगर इस्लाम को लड़खड़ाता हुआ नहीं देखा गया, इस्लाम को कांधा दिया था। अगर सुन ले, अगर तूने अपनी इज्जत नीलाम कर दी तो तू फातिमा को क्या मुंह दिखाएगी, ज़ैनब को क्या मुंह दिखाएगी, सकीना को क्या मुंह दिखाएगी, उम्मे रुबाब को क्या मुंह दिखाएगी और मेरे नबी को क्या मुंह दिखाएगी। अगर तेरे बच्चे मर गए तो फातिमा के बच्चों के साथ जाएंगे, और अगर शहीद हो गए, अगर शहीद नहीं हुए बच गए तो सुन ले इमाम ज़ैनुल आबिदीन के साथ जाएंगे। जब इतना दिल में ख्याल आया, वो मालदार इसे चक्कर आया, कुंडी लेकर के नीचे को गिर गई, मालदार का दरवाजा खुल गया, सामने मालदार बैठा था। उसने कहा देख मैंने कहा था तू आएगी, आ गई, मैंने कहा था बोल कितने रुपये चाहिए, पैसे चाहिए, दौलत चाहिए बोल, मगर मेरा कहना मानना होगा, बोल कल आएगी या परसों आएगी, अभी तू अपने आप को संभाल ले, कब आना है, पहले अपने बच्चों की जान बचा ले। वो कहने लगी सान मेरा कदम तो आगे बढ़ चुका था मगर मुझे मेरी फातिमा ने बचा लिया, मुझे मेरी सकीना ने बचा लिया, मुझे मेरी ज़ैनब ने बचा लिया। कहा कौन फातिमा है, कहा तू नहीं जानता, अरे वो फातिमा जो सैयदों की दादी है, अरे वो फातिमा जो हसन हुसैन की माँ है, अरे वो फातिमा जो अली की बीबी है, अरे वो फातिमा जो नबी की बेटी है, वो फातिमा जो जन्नती औरतों की सरदारा है। अरे तू नहीं जानता, ये वो फातिमा है जिसकी सीरत का जवाब नहीं, जिसकी सूरत का जवाब नहीं, जिसकी गुफ्तार का जवाब नहीं, जिसकी रफ्तार का जवाब नहीं, जिसके हुस्न जमाल का जवाब नहीं, जिसकी सूरत का जवाब नहीं। बरेली के इमाम बोले या रसूल अल्लाह, बरेली के इमाम क्या बोले, तेरी नस्ल पाक में है, बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर का। वो लड़की कहने लगी सन अरे अल्लाह से तौबा कर ले, शराब छोड़
دے, جوا چھوڑ دے, تیری میری بہن بیٹیوں کی عزت لوٹنا چھوڑ دے, سارے گناہوں سے توبہ کر لے. اللہ رحمان و رحیم ہے, معاف کر دے گا. اللہ کریم ہے, کرم فرما دے گا. اللہ ستار العیوب ہے, گناہوں کو چھپا کر کے معاف کر دے گا. اللہ غفار العیوب ہے, گناہوں کی بخشش کر دے گا. اللہ رحمان و رحیم ہے, رحم فرما دے گا. اگر تیرے گناہ سمندر کے جھاگوں کی برابر بھی ہو, اگر اللہ کی رحمت کے قطرہ برس گیا, سارے گناہ دھل جائیں گے. اللہ تو وہ ہے جو 100 قتل کرنے والوں کو معاف کر دیتا ہے. اگر تو نے توبہ کر لی, اللہ معاف فرما دے گا. یہ کہہ کر کے لڑکی چلی گئی اور جا کر کے تینوں بچوں کو لے کر کے گود میں موت کا انتظار کر رہی تھی. اتنے میں اس کے دل میں جھٹکا لگا, یار کیسی لڑکی ہے, بچے جا رہے ہیں مگر شریعت مصطفیٰ پر آنچ آنے نہیں دی. لڑکی کیسی ہے, یہ خود مر رہی ہے مگر اس نے عزت پہ آنچ آنے نہیں دی. یہ کیسی لڑکی ہے جو شریعت مصطفیٰ کی اتنی پابند ہے. اللہ اس سماج لڑکے کے دل میں جھٹکا لگا. لڑکے نے توبہ کر لی, سارے گناہوں سے توبہ کی, اور توبہ کرنے کے بعد اے اللہ آج کے بعد شراب نہیں پیوں گا, جوا نہیں کھیلوں گا, سٹا نہیں کھیلوں گا, کسی کی بہن بیٹی کو نہیں ستاؤں گا, آج کے بعد کوئی گناہ نہیں کروں گا. اس لڑکے نے توبہ کی, اور توبہ کرنے کے بعد سیدھا 2 آدمیوں کو بلایا, کہا مال لے لو, دولت لے لو, اناج لے لو, اور لے کر کے سیدھے لڑکی کے گھر پہنچ جاتے ہیں. اور جب اس کے گھر پہنچے, کہا او بہن تجھے دیکھ کر کے ہم نے توبہ کر لی ہے, آج کے بعد کوئی گناہ نہیں کریں گے. لے آج تو اکیلی نہیں ہے, میں تیرا بھائی ہوں. آج سے اگر کوئی بھی ضرورت ہو تو بول دینا, آج کے بعد کسی لڑکی کی طرف نظر اٹھا کر کے نہیں دیکھوں گا. وہ لڑکی نے وہ لے لیا, پکا لیا, بنا لیا, بچوں کو بچا لیا, اور اپنے دامن کو اٹھا, اپنے آنچل کو اٹھا کر کے اور کہا مولا پروردگار میں نے تیری رحمت پہ بھروسہ کر کے کہہ دیا تھا, اے اللہ یہ میرا بھائی ہے, اس کے گناہ معاف کر دے. اے اللہ یہاں تک لانا میرا کام تھا, آگے بڑھانا تیرا کام ہے. میرے مولا یہ وہ ہے جو بہت گناہ کرتا تھا, مگر تو تو رحمان و رحیم ہے, تو تو غفار ہے, تو تو ستار ہے, تو تو میرے مولا رحیم ہے. پروردگار سارے گناہوں کو معاف کر دے, اور اے اللہ اس پہ دنیا کی آگ اور جہنم کی آگ حرام کر دے. اس لڑکی کی دعا قبول ہو جاتی ہے. اور یہ لڑکا وہی ہے جو اپنے دامن میں آگ لے لیتا ہے, اس کا دامن نہیں جلتا ہے, اپنے ہاتھوں میں آگ لے لیتا ہے, اس کے ہاتھ نہیں جلتے جو میں نے شروع میں بتایا تھا. اگر پاؤں سے آگ پہ چلتا ہے تو اس کے پاؤں نہیں جلتے ہیں. یہ وہ لڑکا ہے اب جب دعائیں کرتا ہے اس کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. ارے کیا تھا, کیا بن گیا, کیوں اس نے کیا کیا, صرف توبہ کی ہے. توبہ سچے دل سے توبہ کی ہے, پکے دل سے توبہ کی ہے. کتنا بڑا گناہگار تھا لیکن سیاکار تھا, لیکن آج اس کا بیڑا پار ہو گیا. پیارو میرا بھی دل بھر آیا ہے یہ سارے علماء کی موجودگی میں. آج تک تم نے جو گناہ کیے, کسی کی بہن بیٹی کو تکا یا جو بھی گناہ کیے, اللہ رحمان و رحیم ہے, اللہ کریم ہے, اللہ ستار العیوب ہے. تمہارے کتنے گناہ ہو, اللہ کی رحمت کا ایک قطرہ برس گیا تو سارے گناہ دھل جائیں گے. مگر شرط یہ ہے کہ پکی سچی توبہ کرو, پکی سچی توبہ کرو. میں تم سے نعرہ نہیں لگوا رہا ہوں, میں تم سے چندہ نہیں مانگ رہا ہوں, گناہوں سے توبہ کرانے کے لیے ہاتھ اٹھوا رہا ہوں. سارے لوگ ہاتھ اٹھاؤ, سارے لوگ ہاتھ اٹھاؤ, اور ہاتھ اٹھا کر کے ہاتھ اٹھائے رہنا. تمہیں خدا کا واسطہ, تمہیں رسول پاک کا واسطہ, تمہیں پنجتن پاک کا واسطہ, تمہیں نبی پاک کا واسطہ, تمہیں اللہ والوں کا واسطہ. پیارے اگر توبہ کرنا تو سچی کر لینا. میں نے بڑے دل سے یہ واقعہ سنایا ہے, اس لیے صرف تمہاری توبہ کرانے کے لیے سنایا, اور کلمہ پڑھواؤں گا تمہارے دل
کو انشاءاللہ سکون ملے گا. بولو پکی سچی توبہ کرنا, کوئی بھی جھوٹی توبہ مت کرنا. دیکھ میرے بھائی, بہت مشکل سے اسلام ہم تک پہنچا ہے, بڑی پریشانیوں سے پہنچا ہے. آج تو دل کو پگھلا لے اور سارے گناہوں کو سامنے رکھ لے اور آنکھوں میں آنسو ہو, اگر نہیں آئے تو رونے جیسا منہ کر لے اور آج تو توبہ کر لے اور سب توبہ کرو اللہ سے, ہاتھ اٹھا کر کے توبہ کرو. پتہ نہیں ان میں سے کس کی, علماء بھی اٹھا لیں کیونکہ تمہارے صدقے میں پتہ نہیں کس کی آج بخشش ہو جائے. سارے لوگ ہاتھ اٹھاؤ, میں بھی اٹھاتا ہوں. بولو یا اللہ, ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں. میرے مولا ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اے اللہ, یہ ہاتھ اٹھا کر کے اس بات کی گواہی کر رہے, مولا آج کے بعد گناہ نہیں کریں گے, آج کے بعد شرابیں نہیں پیئیں گے, آج کے بعد کسی کو بہن بیٹی کو نہیں تکیں گے. میرے مولا آج کے بعد تمام گناہوں سے بچیں گے. ہاتھ ہلا دو سب لوگ, بولو آج کے بعد تمام گناہوں سے بچتے رہیں گے. بولو انشاءاللہ, انشاءاللہ, انشاءاللہ. پیارے ہاتھ رکھ لو. میرا سب سے بڑا نذرانہ یہی ہے, میرا سب سے بڑا تحفہ یہی ہے. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں مولانا خالد صاحب کو, ناظم صاحب کو, ان علماء کو اور مستقیم بھائی جن کے کھانا کا کمیٹی والوں کو. انہوں نے مجھے بلایا اور بلا کر کے اس سنہرا موقع عطا فرمایا. میں نے بیان کیا, پتہ نہیں آج کس کس کی بخشش ہو جائے, پتہ نہیں آج کس کس کے اٹھے ہوئے ہاتھ قبول ہو جائے. مگر پیارو, یہ سید زادہ ہے, تمہیں کچھ دے نہیں سکتا, اتنا ہی بس توبہ کرا